चल रही है, मचल के कहें या रसूल अल्लाह। देखिए माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है और मुख्तसर है, कोई बात नहीं है। जब कम में दम होता है ना तो अल्लाह ताला 22,000 पे 72 को जीत अता फरमा देता है। हाँ सही कह रहे हैं, नहीं है अगर यकीन तो करबला की तारीख पढ़ के देख लो, सही कह रहे हैं। हाँ तो मचल के कहो या रसूल अल्लाह। बड़े अच्छे बयानात हुए, बड़ी अच्छी नातें पढ़ी गई। आपका जो मधु शायर आया अल्हम्दुलिल्लाह, कोशिश अच्छी की, आप लोगों ने अच्छा नवाजा भी है, सुभान अल्लाह भी कहा, अल्हम्दुलिल्लाह भी कहा है और जाने के लिए किराया भी दे दिया है, सुभान अल्लाह। तो बताने का मकसद यही है मेरे अजीज़ों कि बस आपके दरमियान एक छोटा सा खतीब, इंशाअल्लाह हमारे गाँव का मुस्तकबिल है, हमारे गाँव की शान, हमारे गाँव की आन, हमारे गाँव की जो है का नाम रोशन होगा उस खतीब से। हम तो दुआ करते मेरे मौला जितने भी हमारे गाँव से बच्चे दीन सीख चुके हैं या सीख रहे हैं, सबको या अल्लाह दिन दुना रात चौगुना तरक्की अता फरमा दे। तो अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया बताते हैं कि बहुत अच्छे खतीब हैं और बहुत अच्छी नात खानी हुई, तकरीरें हुई हैं, लेकिन मेरे अजीज़ जितनी देर में बैठा हूँ तो देखिए समझ में ये आया है कि अमल की ज़रूरत है। मेरे अजीज़ हज़रत मौलाना इमरान साहब क़िबला ने जो है बहुत अच्छी तकरीर की, वाकई में समझने की बात थी कि हदीस और कुरान का निचोड़ बयान कर रहे थे। आपको बता दें वो एक जिक्र कर रहे थे कि सहाबा कराम ने कुरान मजीद सीख करके कुरान मजीद पे अमल किया। तो आज देखो कौन ऐसा खित्ता है जहां पर इस्लाम न पहुंच गया हो, कौन ऐसा इलाका है जहां पर इस्लाम न मौजूद हो। तो पता क्या चला है, जिन्होंने कुरान को समझा था वो इस्लाम के अलम को पूरी दुनिया में लहरा करके रख दिया है। तो ऐ मेरी कौम के नौजवानों, आप हजरात भी जो है कुरान मजीद को अच्छे से पढ़िए, तरतीब के साथ पढ़िए और तरतील के साथ जब आप पढ़ेंगे वाकई दिल भी मचलेगा। आप देखो सहाबा कराम ने कितनी मेहनत और मुशक्कत की, इस्लाम फैल गया। मेरा अजीज छोटा भाई ये अर्ज कर रहा था, हजरत उमर इब्न खत्ताब हैं, इस्लाम लाए अल्लाह अल्लाह, इनकी वजह से जानते हो कुफ्र में जलजला आ गया था। क्यों? इसलिए कि कुफ्र हिल गया था। आज हमसे उमर चला गया है। उमर जब रसूल की बारगाह में आते हैं, कलमा पढ़ते हैं, रसूल जो कुरान सिखाते, हजरत उमर इब्न खत्ताब सीखते थे, अमल करते थे। जानते हो इतना अमल किया कि 22,000 मुरब्बे मील की हुकूमत हजरत उमर इब्न खत्ताब के जमाने में फैल गई थी। वो हजरत उमर इब्न खत्ताब हैं। अल्लाह अल्लाह बताने का सिर्फ मकसद ये है कि छोटा भाई आ रहा है, इसके लिए हम आपको माहौल बना दें कि हजरत उमर इब्न खत्ताब है, कुरान शरीफ को जो है क्या कहते हैं सीने में बसा करके खुदा के रसूल ने जो बताया है उस पर अमल कराने की पूरी दुनिया में जो है कोशिश कर रहे थे। हजरत उमर इब्न खत्ताब हैं, आपकी हुकूमत आई तो सोचने लगे, मेरे भाई ने बताया था कि ए उमर, अगर दरिया के किनारे, अगर साहिल के किनारे अगर कोई एक जानवर भी प्यासा मर गया, परिंदा प्यासा मर गया, तो सहाबा की नजरिया तो देखो कि रब्बे कायनात कल जो है मैदान महशर में हमसे हिसाब लेगा। अल्लाह अल्लाह, हजरत उमर इब्न खत्ताब है, जब कोई कुरान का आलिम होता है, कुरान को समझने वाला होता है और हुकूमत में बैठता है, गद्दी में बैठता है, तो कहता है इंसाफ पूरी दुनिया में फैल जाए, कहीं पर जो है मेरी रियाया को कोई ऐसी तकलीफ ना होने पाए। तो मेरी कौम के नौजवानों, हम कहते हैं कुरान सीख करके तुम भी गद्दी पर अपना लो, इसलिए कि जब तक तुम जो है हिंदुस्तान की सरजमीन पर बादशाह के शक्ल में थे, तो जब हिंदुस्तान 72 हिस्सों में तकसीम नहीं हुआ था, तब बादशाह आलमगीर दिल्ली की सरजमीन पर बैठ करके ऐसी हुकूमत करते थे, अगर जिना करने वाला बंगाल की घाटी पर है तो जिना करने से रुक जाता था, इसलिए कि एक कुरान का आलिम ऐसा जो है दिल्ली की सरजमीन पर है, उसका हुक्म है जिना करोगे तो सर को तन से जुदा कर दिया जाएगा। तो अब हजरत उमर इब्न खत्ताब जानते हो, आपने सोचा रसूल की शरीयत आम करना है, रसूलुल्लाह की गद्दी पर है, आका करीम के खलीफा हैं। हजरत उमर इब्न खत्ताब जानते हो क्या करते थे? आपकी हुकूमत थी, आप पूरे बस्ती में जो है क्या करते हैं वो करते थे, गश्त करते थे कि कहीं कोई आदमी किसी को मार ना रहा। इसलिए कि हाकिम वो है कि अगर कोई बादशाह प्रधान है ना, तो प्रधान का ये है कि अगर लड़ाई हो रही है तो उसकी सुलह कराए, अगर कहीं जुल्म हो रहा है तो जुल्म को रोके, अगर कोई ऐसी बात है। तो हजरत उमर इब्न खत्ताब खलीफा थे। हजरत उमर सोचने लगे कि ऐसा ना हो कि मेरे नबी की उम्मत कहीं भूखी सो रही,
کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی زنا پر ہو، ایسا نہ ہو کوئی شراب کے اڈے پر ہو، ایسا نہ ہو کوئی عیاشی کے اڈے پر ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو ہے پوری آبادی میں گشت کرتے تھے۔ حدیث میں آیا ہے کہ مدینہ شریف میں بڑی ٹھنڈی پڑتی تھی، لوگ نماز کے لیے نکلتے تھے، ورنہ نماز بھی کچھ لوگ گھر پہ ادا کر لیا کرتے تھے، اتنی ٹھنڈی تھی۔ آپ کے ایک بہت وفادار غلام حضرت اسلم تھے، اللہ اللہ، حضرت اسلم کو لے کر کے حضرت عمر ابن خطاب پورے مدینہ شریف کی آبادی کا گشت کر رہے تھے۔ ایک گھر سے آواز آ رہی تھی، حضرت عمر ابن خطاب ہے رک گئے، کہنے لگے اسلم اس گھر سے عورت کی آواز آ رہی ہے، آخر سنو عورتوں کی آواز کیوں آ رہی ہے؟ حضرت عمر ابن خطاب کے غلام اسلم سننے لگے، کہا یہاں تو ماں بیٹیوں کی لڑائی چل رہی ہے۔ ماں کہہ رہی تھی اے بیٹی تو دودھ میں پانی ملا دے، کیا ملا دے؟ دودھ میں پانی ملا دے۔ وہ بیٹی کہہ رہی تھی اماں جان نہیں، دودھ میں پانی نہیں ملائیں گے۔ کہا کیوں؟ کہا رسول اللہ کا فرمان ہے کہ دودھ میں پانی نہیں ملایا جاتا ہے۔ بیٹی کہتی ہے رسول اللہ تو قبر انور میں ہے، اب رسول کہاں سن رہے ہوں گے؟ رسول تو اپنی قبر حیات قبر انور میں ہے۔ تب جانتے ہو وہ لڑکی کہتی ہے رسول قبر انور میں ہے، لیکن ان کے خلیفہ جو ہے حضرت عمر ابن خطاب ہے، اگر وہ جان گئے نا تو ہماری چمڑی کھینچ لیں گے۔ حضرت عمر ابن خطاب کا روب تو دیکھو، وہ لڑکی کہتی نہیں دودھ میں پانی نہیں ملائیں گے۔ حضرت عمر کی سن رہے ہیں، وہ بیٹی کہتی نہیں وہ دودھ میں پانی نہیں ملائیں گے، لیکن وہ ماں کہہ رہی ہے بیٹی دودھ میں پانی ملا دے، بچے بھوکے سو جائیں گے، ہم سب بھوکے رہ جائیں گے، پانی ہو جائے گا تو دودھ زیادہ ہو جائے گا۔ حضرت عمر ابن خطاب سن رہے ہیں، لیکن میرے چھوٹے بھائی نے جو ہے ایک ایسے بادشاہ کا ذکر کیا ہے جن کو حضرت عمر ابن عبدالعزیز کہتے ہیں۔ جب جانتے خلفائے راشدین کا زمانہ چلا گیا، حضرت عمر ابن عبدالعزیز ہیں، آپ نے جو ہے نبی کی شریعت کو پھر سے عام کر دیا تھا۔ لوگ کہنے لگے یہ تو نبی کے غلام عمر ابن خطاب ہے۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کا زمانہ آیا تھا تو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ تالاب ایک ہی تالاب میں جو ہے شیر اور بکریاں جو ہے ایک ہی سال پانی پیتے تھے، اتنا انصاف جو ہے عمر ابن عبدالعزیز کر بیٹھے تھے۔ اللہ اللہ نبی کی شریعت کو عمر ابن عبدالعزیز عام کر دیے تھے، لیکن آپ دیکھو حضرت عمر ابن خطاب ہیں، آپ نے جانتے کہنے لگے اسلم اس گھر کا جو کو پہچان لو، کل تمہیں صبح آنا ہے۔ اسلم گئے، رات میں آرام کرنے لگے۔ فجر کے نماز کے بعد جناب عمر نے اسلم کو بھیجا، کہا جاؤ اور پتہ لگاؤ کہ یہ کس شخص کا گھر ہے۔ وہ آئے، کہنے لگے حضور یہ تو بڑا صحابی کا گھر ہے، فلاں کی بیٹی اور ماں کے لڑکی کا جھگڑا ہو رہا تھا۔ آپ نے جو ہے وقت کے بزرگوں کو بلایا، اس کے گھر کے باپ کو بلایا، باپ کو بلانے کے بعد زمانہ میں حضرت عمر ابن خطاب نے اپنے گھر کے بچوں کو بلایا۔ اپنے گھر کے بچوں کو بلانے کے بعد عمر ابن خطاب کہتے ہیں بیٹا بتاؤ کس کو شادی کرنا ہے؟ ایک بیٹے کے لیجئے۔ سارے بھائی کہنے لگے حضور سب کی شادی ہو گئی ہے لیکن میرے بھائی کی شادی نہیں ہوئی ہے۔ آقا حضرت عمر ابن خطاب کہنے لگے بیٹا شادی کرنا چاہتے ہو؟ خاموش تھے، باپ سمجھ گئے میرا بیٹا شادی کے لیے راضی ہے۔ جس بچی نے کہا تھا کہ دودھ میں پانی نہیں ملائیں گے ورنہ عمر ابن عبدالعزیز جو ہے چمڑی کھجوا لیں گے، عمر ابن عبدالعزیز نے اس بچی کے لیے شادی کا رشتہ بھیجا اور اپنے بیٹے سے نکاح کر دیا۔ کہا وہ بیٹی جو نبی کے فرمان پر اتنا عمل کرتی ہے، رسول نے فرمایا تھا دودھ میں پانی نہ ملانا، تو اسے نبی کی شریعت کا کتنا اثر ہوگا، کتنا وہ نبی کی شریعت کی پابندی کرتی ہوگی۔ تو احمد پور والوں بتانے کا مقصد یہ ہے اگر بچیاں دودھ میں پانی ملانے سے باز آ جائیں تو وقت کے خلیفہ کے گھر کا رشتہ آ رہا ہے۔ لیکن میرے بھائی نے کہا تھا عمر ابن عبدالعزیز کا زمانہ آیا، پوری دنیا میں انصاف پھیل گیا تھا۔ حدیث سے پوچھو، قرآن سے پوچھو، پتہ چلے گا جس بچی نے پانی میں دودھ میں پانی ملانے سے روک دیا تھا اسی کے پر پوتے عمر ابن عبدالعزیز پیدا ہو جاتے ہیں۔ عمر ابن عبدالعزیز پر پوتے پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو میری قوم کے نوجوانوں عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ قرآن پڑھیں گے، قرآن میں کیا نہیں دیا ہے، قرآن نے زندگی بخش دی ہے، قرآن نے سے جس طریقے سے فائدہ اٹھاؤ گے انشاءاللہ جو ہے قرآن تمہاری رہنمائی کرتا ہوا نظر آئے گا۔ بس بتانے کا مقصد یہ ہے آپ لوگ ایسے نہ جائیے گا۔ میرا چھوٹا بھائی حضرت مولانا محمد احمد رضا صغیر صاحب قبلہ بڑی اچھی خطابت کرتے ہیں، بس کہنا چاہتے ہیں کہ حضرت آپ کرسی خطابت میں آئیں
اور دنیا والوں کو بتا دیں کہ صحرا میں جنگلوں بیابان میں پڑھو، مینار گر پڑے ہیں تو میدان میں پڑھو. یہ درس حسین ہے اسلام کی بقا کے واسطے. سجدے میں سر کٹا کے نیزے پہ قرآن پڑھو. کرسی خطابت پہ مولانا احمد رضا صغیر صاحب.